بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علیہ وصحابہ و بارک و صلی وسلم علیہ. رب اشرح لی صدری و یسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں اسلام ود رابل. حجی اصغر اور حجی اکبر میں کیا فرق ہے؟ حجی اصغر عمرے کو کہتے ہیں اور حجی اکبر حج کو کہا جاتا ہے. اور یوم عرفہ اگر جمعے کے دن آ جاتا ہے تو جمعے کے دن کی تو ویسے ہی بہت فضیلت ہے، اللہ تعالیٰ نے ویسے ہی جمعے کے دن کو اتنی فضیلت دی ہے جس کی وجہ سے حج کی فضیلت زیادہ ہو جاتی ہے، 70 گنا بڑھ جاتی ہے حج کی فضیلت. اور ویسے جو ہے عمرہ کو حج اصغر اور حج کو حج اکبر کہا جاتا ہے. ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، اجازت دیجیے گا اس اپنے پن کے ساتھ کہ اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.